حاضری تو سو گئے ہوں گے آج، وہ نہیں آئے ہیں. مول صاحب تسی کدوں پہنچے ہو؟ ماشاء اللہ ٹھیک ٹھاک، اچھا رہا سفر؟ ٹھیک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے کہا یہ اس رکوع سے ہے یا آگے سے ہے؟ یہاں نشان پڑا ہوا ہے ثم قست قلوبکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق ويخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما قالوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا وتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا وويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ثم قست قلوبكم، پھر تمہارے دل سخت ہو گئے، من بعد ذالک، اس کے بعد. یہ کس کے بعد؟ اس سے پہلے جو آیات گزری ہیں اس میں ہے کہ تم لوگ نے ایک شخص کو، ایک بڑے نفس کو، بڑے وجود کو قتل کیا اور پھر اس کے بارے میں آپس میں اختلاف کرنے لگے، اور اللہ تعالیٰ تمہارے پوشیدہ بھیدوں کو نکال کر ظاہر کرنے والا ہے. یہ جو واقعہ ہے اس ظلم کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ثم قست قلوبکم، پھر تمہارے دل سخت ہو گئے، من بعد ذالک، اس کے بعد، فہی کالحجارۃ و اشد قسوہ، اور ایسے سخت ہوئے، فہی کالحجارۃ، گویا یہ پتھر ہو گیا، پتھر کی طرح. کرا کا مطلب ہے طرح، کالحجارہ پتھر کی طرح، او اشد قسوہ، یا اس سے بھی سخت تر، اس سے بھی زیادہ سخت. وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ،
जबकि पत्थरों में से तो यकीनन नहरें भी फूट पड़ती हैं। मुराद ये है, और शद्द कस्वा से क्या मतलब है? तुम ऐसे पत्थर हुए कि जिनसे फैज़ के चश्मे नहीं फूट सकते, तो हमेशा के लिए दुनिया के लिए मुर्दा हो चुके हो, बेजान और बेफैज़ हो चुके हो। लेकिन जो कुदरत में पत्थर हैं उनसे तो फिर भी अल्लाह ताला का फैज़ जारी हो जाया करता है और चश्मे फूट पड़ते हैं। लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार, ऐसे पत्थर भी होते हैं जिनसे नहरें फूट पड़ती हैं। व इन्न मिन्हा लमा यशक्कु फयखरुजु मिनहुल मा, और उनमें से ऐसे भी हैं यकीनन जो फट जाते हैं। फयखरुजु मिनहुल मा, तो उनसे पानी निकलता है। व इन्न मिन्हा लमा यहबितु मिन खश्यतिल्लाह, और उनमें से ऐसे भी हैं जो अल्लाह की खशियत से ज़मीन पर जा पड़ते हैं, यानी गिर जाते हैं। वो मल्लाहु बेगाफिलिन अम्मा तामलून, और अल्लाह ताला उस चीज़ से गाफिल नहीं है जो तुम अमल करते हो, जो तुम काम करते हो। ये तर्जुमा तो बिल्कुल वाज़ेह और साफ़ है, लेकिन ये मफ़हूम कुछ समझने के लायक है, क्योंकि 3 तरह से पत्थरों का ज़िक्र फरमाया गया है और ये तदरीजी ज़िक्र है। अव्वल जो ज़िक्र है वो इन्न मिनल हिजारत लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार, इसमें सबसे ज़्यादा क़ुव्वत के साथ फैज़ का जारी होने का मंजर खींचा गया है। पहाड़ों पर से जो पत्थर फूटते हैं, यानी वो पानी जो पहाड़ों के अंदर दफन हो जाता है वो पत्थरों में से निकलता है और पत्थर फट जाते हैं और वो पानी उनसे मुस्तकिल फैज़ का ज़रिया बन के बहना शुरू हो जाता है। व इन्न मिन्हा लमा यशक्कु फयखरुजु मिनहुल मा, और ऐसे भी हैं जो फटते हैं और उनसे पानी निकलता है। इससे मुराद ये है कि ऐसे बाज़ दफ़ा सख्त दिल होते हैं जिन पर जब कलाम इलाही पढ़ा जाता है तो वो खुदा ताला की खशियत से इस तरह फट पड़ते हैं कि उनकी आँखों से आंसू जारी हो जाते हैं। तो यहाँ माँ का दोबारा ज़िक्र निस्बतन हल्के अंदाज में खशियतल्लाह से या अल्लाह की मोहब्बत से रोने की तरफ इशारा कर रहा है। व इन्न मिन्हा लमा यहबितु मिन खशियतिल्लाह, और कुछ ऐसे हैं जो कम से कम आज़ी ज़रूर दिखाते हैं और सजदा रेज़ हो जाते हैं और ज़मीन पर गिर पड़ते हैं। तो 3 किस्म के इनकलाबात हैं जो दिलों पर वाक़या होते हैं, और वो दिल जो अल्लाह ताला की कुदरत में दिखाई देने वाले पत्थरों से इस तरह मुशाबे हों कि खुदा ताला का फैज़ उनके साथ वाबस्ता रहे और वो कुल्लियतन खुदा की रहमत से दूर न हट चुके हों। उन का ज़िक्र चल रहा है और असल में दिलों की बात हो रही है। इन्न मिन्हा लमा यहबितु मिन खश्यतिल्लाह व मल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून। बस इस बात ने आखिरी आयत के टुकड़े ने खोल दिया कि मज़मून पत्थरों के हवाले से दरअसल इंसानों का है और अल्लाह ताला खूब उस बात से बाखबर है जो तुम करते हो। अफ़ा तत्माऊना, सवालिया होता है। अफ़ा तत्माऊना, क्या तुम ये तमा रखते हो, ये ख्वाहिश, ये उम्मीद लगाए बैठे हो। अन योमिनु लकुम व कद काना फ़रीक़ुम मिनहुम यस्मऊना कलामल्लाहि थुम्मा युहर्रिफूनहु मिन बाद मा अक़लूहु व हुम यालमून। यहाँ अफ़ा तत्माऊना से मुराद मुसलमान या मोमिनों की सोसाइटी है। इन पत्थरों से तुम क्या उम्मीद लगाए बैठे हो जिनसे ना फैज़ जारी होते हैं, ना उनके दिल नरम पड़ते हैं और आँखों से अल्लाह की मोहब्बत के आंसू निकलते हैं, ना वो खुदा की खशियत से मरूब होकर सजदा रेज़ होते हैं। तुम इनसे क्या उम्मीद लगाए बैठे हो कि तुम्हारे ऊपर ईमान ले आएंगे, तुम्हारी बातों को मान जाएंगे। वक़द काना फ़रीक़ुम मिनहुम, जबकि कद काना इससे पहले ये वाक़या हो चुका है। कद
में हो चुका है के माने हैं। वक़द काना इसको और माजी में ले जाता है इस मज़मून को कि इससे पहले ये वाक़या गुज़र चुका है कि फ़रीक़ुम मिनहुम, उनमें से एक गिरोह, फ़रीक़ मैंने गिरोह, मिनहुम उनमें से, यस्मऊना कलाम अल्लाह, अल्लाह का कलाम सुनता रहा। यस्मऊना आपको याद होगा मुज़ारिया का सीगा है, यानी सुनते हैं, आम तर्जमा ये है। लेकिन क़द काना ने इस मज़मून को माजी में मुंतकिल कर दिया और ये मज़मून बना कि बारहा ऐसा हुआ है कि इनमें से एक गिरोह अल्लाह का कलाम सुनता रहा है, थुम्मा युहर्रिफूनहु मिन बाद मा अक़लूहु, फिर समझने के बावजूद उसमें तहरीफ करता रहा है। वहुम यालमून, और खूब जानते हैं कि वो क्या कर रहे हैं। अल्लाह का कलाम सुनने के बाद, उसका मज़मून समझने के बावजूद फिर उसमें तहरीफ करते हैं। ये बज़ाहिर अजीब बात है जो यकीन के लायक नज़र नहीं आती कि एक आदमी खुदा का कलाम सुने, उसे समझ ले और फिर तहरीफ करे। लेकिन आज का मुल्ला इस बात का एक ज़िंदा सबूत है। ये एक मुर्दा वजूद मगर इस बात का गवाह बना बैठा है कि वो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का कलाम पढ़ते हैं, सिलसिले के बुज़ुर्गों के लिटरेचर का मुतालिया करते हैं, जानते हैं कि क्या मतलब है और उसके बावजूद तहरीफ करते हैं। इस बारे में कोई शक नहीं। और इस बात पर मैंने जर्मनी के जलसे में भी इन लोगों को मुखातिब करके ऐलान किया था कि लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, तुम झूठ बोल रहे हो, ये कोई गलत फहमी की बात नहीं है। मसलन हज़रत खलीफतुल मसीह सानी की एक तहरीर कि तुम्हारा खुदा और है, हमारा खुदा और, तुम्हारा खुद रसूल और, हमारा रसूल और, वो सारी तहरीर इतनी खुली हुई और वाज़ेह है जो ये बता रही है कि हम जिस खुदा पर ईमान लाते हैं वो एक ज़िंदा खुदा है। तुम जब उसकी वही के मुनकिर हो गए, तुमने उसको मुर्दा जान लिया। जब ताल्लुक़ बिल्लाह से इनकार कर बैठे तो तुमने उस खुदा को मुर्दा समझ लिया। इसलिए इन मानों में हमारा खुदा और है, यानी हमारा वही खुदा है जो कुरान का खुदा और ज़िंदा खुदा है, जो मोहम्मद रसूलुल्लाह का खुदा और ज़िंदा खुदा है। ये सब वजाहतें देखने पढ़ने के बावजूद ऐसे बदबख्त लोग भी हैं जो अदालतों में जाके गवाहियाँ देते हैं कि ये तहरीर देख लो, ये तस्लीम करते हैं अपने मुँह से कि जो कुरान करीम वाला खुदा, जो मोहम्मद रसूलुल्लाह खुदा, वो हमारा नहीं है। तो जब इनका वो खुदा ही नहीं रहा, वो रसूल नहीं रहा, वो किताब नहीं रही, वो फरिश्ते नहीं रहे, तो फिर इनका हमारे से यानी इस्लाम से क्या ताल्लुक़। अब ये जो मज़मून बनाते हैं वो इससे ये वाज़े इफ्तरा है, कतई झूठ है। और कुरान करीम की इस आयत की शहादत देता है, इसकी सदाकत की शहादत देता है, थुम्मा युहर्रिफूनहु मिन बाद मा अक़लूहु, वो अक्ल करने के बाद, समझने के बाद फिर उस मज़मून को बिगाड़ते हैं और गलत माने पहनाते हैं। वहुम यालमून, और वो इस बात से बाखबर हैं, जानते हैं कि हम यही कर रहे हैं और यही करते रहेंगे। व इज़ा लक़ुल लज़ीना आमनू, जहाँ तक कलामुल्लाह का ताल्लुक़ है, ये तो मैंने इंसानी कलाम से बताया था इनका सलूक। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के इल्हामात से भी वो यही सलूक करते हैं। वो अल्लाह का कलाम है और उसमें भी समझने के बावजूद कि क्या मुराद है, ऐसे बेहुदा लग़व माने उनको पहनाते हैं कि कोई शरीफ इंसान उनको सुनकर यकीन नहीं कर सकता कि एक इंसान इस हद तक गिर जाए कि इस कलाम से ये माने निकाल सके। व इज़ा लक़ुल लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना, और हैं मुनाफिक लोग, इनमें मुनाफिकीन भी हैं। यानी एक ग्रोह की बात हो रही है, हर एक वो उस मुनाफिकों में शामिल नहीं, लेकिन इनमें से एक ग्रोह मुनाफिकत भी करता है और ये भी हम 12 तजुर्बा कर चुके हैं। व इज़ा लक़ुल लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना, बाज़ दफ़ा जब ईमान लाने वालों से मिलते हैं कहते हैं हम भी ईमान ले आए हैं। व इज़ा खला बाज़ुहुम इला बाज़िन, लेकिन जब इज़ा खला, जब अलग होते हैं, खला का मतलब एक तरफ हट जाना, अलग हो जाना, निकल जाना, और इज़ा ने इसे मुज़ारिया के माने पहना दिए। खला का मतलब है निकल गया, अलग हो गया, जगह छोड़ दी।
قد خلت من قبلہ الرسل، اور اس سے پہلے تم جانتے ہو کہ رسول وفات پا چکے ہیں یا اس دنیا کو چھوڑ چکے ہیں، تو وہی خلا کا لفظ ہے۔ تو اذا خلا جب الگ ہوتے ہیں، بعضهم الی بعض، بعض ان میں سے بعض کی طرف، قالوا اتتحدثونہم بما فتح اللہ علیکم، تو وہ ان سے کہتے ہیں کیا تم ان کو وہ باتیں بتا دیتے ہو بما فتح اللہ علیکم جو اللہ نے تم پر کھولی ہیں، لیحاجوکم بہ عند ربکم، تاکہ تمہارے رب کے نزدیک وہ ان باتوں سے فائدہ اٹھاتے ہوئے تم سے بحثیں کریں۔ یعنی بعض ان میں سے منافقین جب کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے اور پھر واپس جاتے ہیں اور وہاں باتیں کرتے ہیں، تو ان پر پھر اعتراض بھی ہوتے ہیں۔ ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ تم ان سے خلا ملا جو کر رہے ہو، تو کیا تم وہ راز جو بائبل کے ہمیں معلوم ہیں وہ ان کو بتاتے ہو جا کے، تاکہ ان سے فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ ہم سے بحثیں کریں۔ اور یہ بات بہت ہی اہم ہے، کیونکہ یہ ثابت کرتی ہے کہ ان سب کے نزدیک حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ذاتی طور پر بائبل کا کوئی علم نہیں تھا۔ اس لیے آج کے مستشرقین جو جھوٹ اور افترا باندھتے ہیں، وہ اس آیت کے مضمون سے صاف کھل جاتا ہے، اور یہی مستشرقین اس بات کو بھی تسلیم کرتے ہیں کہ قرآن اپنے زمانے کی جو تاریخ بیان کرتا ہے وہ یقیناً سچی ہے۔ یعنی قرآن کو جھوٹا ان معنوں میں کہتے ہیں کہ خدا کا کلام نہیں ہے، مگر قرآن جب اپنے زمانے کی بات کرتا ہے تو اس کو یقیناً سچا سمجھتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ محمد رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ناممکن تھا کہ خدا کی طرف ایک بات منسوب کرتے جیسا کہ وہ کہتے ہیں، اور ایسی واضح غلط بات ہوتی کہ زمانے کے لوگ گواہ ہو جاتے کہ یہ بات درست نہیں ہے۔ اس اصول پر مستشرقین یہ تسلیم کرنے پر مجبور ہیں کہ اگرچہ نعوذ باللہ کلام الہی نہیں بلکہ قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ہے، مگر اپنے زمانے کی جب بات کرتا ہے تو ضرور سچی بات کرتا ہے، تاکہ حضرت محمد رسول اللہ علیہ وسلم کا یہ دعویٰ لوگوں کے سامنے سچا رہے کہ یہ خدا کا کلام ہے جو غلط باتیں نہیں کرتا۔ اس اصول کے تابع میں بیان کر رہا ہوں کہ یہ بات کھل جاتی ہے اس آیت سے کہ وہ لوگ جب آپس میں باتیں کرتے تھے تو یہ کہا کرتے تھے کہ محمد رسول اللہ کو کچھ نہ بتانا بائبل کی باتیں، ان کو دھوکہ دینے کے لیے بے شک ان سے مل لو، کہہ دو کہ ہم ایمان لے آئے ہیں، مگر بائبل کی باتیں نہ بتانا، کیونکہ جب وہ سنے گا تو ہم سے پھر اس کے مطابق بحثیں کرے گا۔ اور یہ لوگ بتاتے کچھ بھی نہیں تھے۔ ان کو وہم کیوں ہوا؟ اس لیے کہ رسول اللہ علیہ وسلم بائبل کے حوالے سے باتیں کر رہے تھے اور خدا ان کو بتا رہا تھا۔ ان کو شک تھا کہ یہ جو ملنے والے جاتے ہیں منافقین یہ بتا دیتے ہیں، حالانکہ ایسا واقعہ کوئی نہیں تھا، ورنہ وہ پکڑے جاتے اسی وقت ان کی نظر میں، لیکن ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا کہ انہوں نے کسی کو پکڑا ہو کہ وہ رسول اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ جا کے باتیں بتاتا ہو بائبل کی۔ دوسرے منافق تو یہ اسلام کے تھے، ان کے منافق تو نہیں تھے، ان سے تو سچے تھے، اس لیے ان کے لیے ویسے بھی ممکن نہیں تھا کہ بائبل کے راز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کے بتائیں۔ لیحاجوکم بہ عند ربکم، یحاجو کا مطلب ہے جھگڑا کریں، بحث کریں، حجت دلیل کو کہتے ہیں، اور حجتیں کرنا، کوئی بہت ہی زیادہ جھگڑا کرے اور بحث کرے تو کہتے ہیں بڑے حجتیں کرتا ہے، تو یہاں یحاجو میں حجتیں کرنے کا معنی ہے کہ وہ تم سے بائبل کے حوالے سے جھگڑے کریں اور تم سے لمبی بحثیں کریں۔ افلا تعقلون، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ یہ وہ ان کو کہہ رہے ہیں اپنے ساتھیوں کو۔ اولا یعلمون، کہتے ہیں ان بیوقوفوں کو کیا علم نہیں ہے؟ اولا یعلمون، کیا وہ یہ علم نہیں رکھتے؟ ان اللہ یعلم ما یسرون و ما یعلنون، کہ یقیناً اللہ ہے جو جانتا ہے اس کو بھی جو وہ چھپاتے ہیں، ما یسرون،
वमा योलेनून, और उसको भी जो वो जाहिर करते हैं। माँ का मतलब है जो, युसिरून का मतलब है छुपाना अपनी बात को। सिर किसको कहते हैं? राज को नहीं कहते सिर। इसमें क्या सिर है इस बात में? तो बहुत से लफ्ज़ अरबी के हमारे उर्दू में राइज हैं, उनको जब आप उर्दू के साथ चिस्पा कर लें, उनके जोड़ मिला लें ज़हनी तौर पर, तो तर्जुमा बहुत आसान हो जाता है। ऐलान करना, खुला खुला बयान करना, बस ये वही सिर और ऐलान का लफ्ज़ है जो यहाँ इस्तेमाल हुआ है। वला यालमून अन्नल्लाह यालमु मा युसिर्रूना, जो वो छुपाते हैं, वो मा योलेनून, और जो वो ऐलान करते हैं। ये आयत खुद अपनी सदाकत पर गवाह बन गई है, क्योंकि उनकी खुफिया बातें बयान फरमा रही है कि तुम ये करते हो कि नहीं। इस तरह वापस जाके ऐसी बातें होती हैं ना, तो वो कौन बताता है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खुदा ही है जो तुम्हारे राज भी बयान फरमा देता है और उन बातों को भी खोल देता है जो तुम खुली खुली करते हो। व मिनहुम उम्मीयूना ला यालमूनुल किताबा इल्ला अमानिया व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून। कहते हैं कि अल्लाह ताला फरमाता है कि उनमें से ऐसे जाहिल भी हैं जो दर हकीकत किताब का कोई इल्म नहीं रखते। ला यालमूनुल किताबा इल्ला अमानिया, मगर अपनी तमन्नाओं और ख्वाहिशात ही को उन्होंने किताब बना रखा है। यानी कुरान करीम की तरफ, कुरान करीम बाइबल की तरफ भी वो अपनी तमन्नाएं, अपनी ख्वाहिशात मंसूब करते हैं, यानी वो माने निकालते हैं जो उनके दिल में हैं, और वैसे जाहिल हैं, यानी किताब पढ़ते भी हैं तो किताब का इरफान हासिल नहीं करते, और अपने मन माने मानी उस किताब की मजमून, किताब की आयत को पहनाते हैं, और इसलिए उनके नज़दीक दर हकीकत किताब उनकी ख्वाहिशात ही का दूसरा नाम हो जाता है। व इनहुम इल्ला युज़ुन्नून, अमानिया कहते हैं ख्वाहिशात को। इल्ला युज़ुन्नून, ज़न करना, गुमान करना, वो कुछ नहीं करते मगर गुमान। महज उनके ख्यालात हैं, गुमान हैं, वहम व गुमान हैं, और उन्हीं में वो खोए हुए हैं, उनको हकीकी इल्म किताब का कुछ नहीं। फ़वैलुन, हलाकत हो, लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताबा, उन लोगों पर या उन लोगों के लिए जो अल्लज़ीना यक्तुबूना, जो लिखते हैं किताब को, बेऐदिहिम, अपने हाथों से, सुम्मा यक़ूलूना हाज़ा मिन इंदिल्लाह, फिर वो ये कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है। ले यश्तरू बिही समनन कलीला, ताकि उसके बदले थोड़ा सा मोल ले लें, यानी उन आयात को बेच दें थोड़े से मोल के बदले। फ़वैलुल लहुम मिम्मा कतबत ऐदिहिम, ये वही लफ्ज़ है इश्तरा और बै। सौदा करना जो है वो दो तरह से अरबी में बयान होता है। एक है मुश्तरी, जो ख़रीदने वाला है, और बाय, वो जो बेचने वाला है। मगर कुरान करीम के मुहावरे में पहले भी मैंने बताया था, इस रंग में इस्तेमाल हुआ है कि यहाँ बेचने के मानों में इश्तरा का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। मसलन यश्तरू बिही समनन कलीला, ताकि वो, यानी ख़रीदने के मानों में इस्तेमाल होता है इश्तरा का लफ्ज़, ताकि वो थोड़ा मोल उसके बदले ख़रीद लें। हाँ ठीक है, यहाँ तो बरह रास्त ख़रीदने ही के मानों में इस्तेमाल हो रहा है, वो मौका और था। ले यश्तरू बिही समनन कलीला, ताकि उसके बदले थोड़ा मोल ख़रीद लें, या दूसरे लफ्ज़ों में इन आयतों को थोड़ी कीमत पर बेच दें। इन मानों में बेचने के माने भी आ जाते हैं। इन आयतों के नहीं, उन तहरीरों को जो वो अपनी तरफ से लिखते हैं।
वैलुल लहुम मिम्मा कतबत ऐदिहिम व वैलुल लहुम मिम्मा यक्सिबून। ये जो आयत है ये काफ़ी तवज्जो तलब है और तफसीर चाहती है, लेकिन चूँकि ये तर्जमा है इसलिए इस तफसीर को मैं सरदस्त छोड़ रहा हूँ। सवाल ये पैदा होता है, यानी ये बातें गौर तलब हैं इसमें कि यक्तुबून किताबा से अल किताब से क्या मुराद है, और क्या यहूद ऐसा किया करते थे कि अपनी तरफ से वो ख़त लिख लिख कर या तहरीरें लिख लिख कर किताब के हवाले से बेचा करते थे। ये एक ऐसा मबहस है जिसको मुस्तशरिकीन ने भी छेड़ा हुआ है और कुरान पर एतराज़ करने वाले भी उठाते हैं इस बात को। तो ये जो मामला है जब तफसीर का वक्त आएगा इंशाअल्लाह उसमें बयान होगा। तो वैलुल लहुम मिम्मा कतबत ऐदीहिम, बस हलाकत हो उनके लिए मिम्मा कतबत, उसके नतीजे में जो उनके हाथों ने लिखा, उस वजह से जो या उससे जो उनके हाथों ने लिखा। वह वैलुल लहुम मिम्मा यक्सिबून, और हलाकत हो उनके लिए उस माल से जो वो कमाते हैं, जो उसके बदले फ़ायदे उठाते हैं और जो कुछ भी वो इससे कमाते हैं। वक़ालू लन तमस्सन अन्नारो इल्ला अय्यामुम मादूदा, और वो कहते हैं कि लन तमस्सन अन्नारो, हरगिज़ हमें नहीं छुएगी आग। अन्नार आग, मस कहना होता है किसी को लग जाना किसी चीज़ को, तो मस नहीं करेगी, हमें छुएगी भी नहीं। इल्ला अय्याम मादूदा, मगर गिनती के चंद दिन। अय्याम मादूदा चंद दिन की किस्सा है, थोड़ी देर जहन्नम में पड़ गए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कुल अत्तखस्तुम इंदल्लाहि अहदन, तू कह कि क्या तुमने अत्तखस्तुम, क्या तुमने लिया है इंदल्लाहि, अल्लाह से, अहद, इस बारे में कोई मुअय्यन अहद ले रखा है। फलन युखलिफ अल्लाहु अहदहू, बस अगर ऐसी बात है तो दुरुस्त है कि अल्लाह, फलन युखलिफ अल्लाहु अहदहू, अल्लाह अपने अहद की कभी खिलाफ वर्जी नहीं करेगा। लेकिन अम तक़ूलून अलल्लाहि मा ला तालमून, ये तो नहीं, या अम का मैंने है या ये बात तो नहीं कि तुम अल्लाह पर ऐसी बातें कहते हो जिसका तुम्हें कोई इल्म नहीं है, यानी अहद वहद कोई नहीं है, महज फर्जी तौर पर अल्लाह की तरफ बातें मंसूब करते हो। अब ये एक मिसाल है उस जो इससे पहले वाक़या गुजरा है, बात गुजरी है, उसकी तशरीह की एक मिसाल है। किताब लिखते हैं हाथ से और बात उसकी तरफ वो मंसूब करते हैं जो अल्लाह ने नहीं कही। यही किताब लिखने वाले ये ऐलान कर देते हैं कि हम लोग यानी यहूदी चंद दिन के सिवा जहन्नम में नहीं जाएंगे, जो कहीं नहीं लिखी हुई। तो एक तशरीह तो यहाँ अभी फ़ौरन ज़ाहिर हो गई कुरान करीम की तरफ से ही कि जब वो अपने हाथों से किताब लिख रहे होते हैं तो उस लिखे हुए की तरफ ऐसी बात मंसूब करके बयान कर रहे होते हैं जो लिखे हुए में मौजूद नहीं है। बस अमलन गोया वो खुदा की तरफ बातें मंसूब करके लिख रहे हैं। ये एक अमलन तरीक़ इजहार का तरीक़ है कि जब वो लिखते हैं और लिखे में वो नहीं आया होता और कहते हैं कि जो हमने लिखा है किताब में उसमें ये बात दाखिल है, तो पता ये लगा कि वो खुदा की तरफ बातें मंसूब करके जो खुद अपने हाथ से नहीं लिखते, ज़ाहिर ये करते हैं कि हमने ये लिखा है या हमने लिखा हुआ है, हमने हमारे हाथ की लिखी हुई किताब है, हम जानते हैं कि इसमें क्या लिखा है। ये झूठ है और फ़ायदा उठाना भी इसी तरह यही माने रखता है। एक बात तो इसी आयत से पता चला कि वो फ़ायदा किस तरह उठाते थे। ये जो मुफ्त में बख्श देते हैं ना लोगों को, और थोड़े थोड़े मसलन कन्फेशन का तरीक़ है ईसाइयों में
اس کے علاوہ علماء میں بھی یہ طریق ہے، اور پرانے علماء میں بھی، یہود میں بھی تھا اور اب بھی ہے۔ کوئی شخص ان کے پاس جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، تمہارے گناہ بخشے جائیں گے، تھوڑی سی خدمت کر دو، اور اس خدمت کے ساتھ قرآن کریم سے یا پہلے لوگ کتاب الہی کتب سے جو پہلی کتابیں گزر گئی ہیں ان کے حوالے سے ان کو تسلی دے دیا کرتے تھے کہ تمہیں کچھ نہیں ہوتا، فکر نہ کرو، سزا بھی ملی تو چند دن کی ہوگی اور پھر چھٹی ہو جائے گی۔ تو اسی مضمون کی یہ تشریح ہے جو چل رہی ہے۔ بلا من کسب سیئۃ واحاطت بہ خطیئتہ فاولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون۔ بلا، بھلا کیوں ایسا نہ ہو؟ بلا کا مطلب ہے کیوں نہیں۔ من کسب سیئۃ، من میں نے جو، کسبہ جس نے کمایا، سیئۃ کوئی برائی، یعنی جس نے بھی کوئی برائی اختیار کی، کسبہ کا مطلب یہاں ہے اختیار کی، اس سے چمٹ گیا، اسے کرنے لگا مستقلاً، وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِیَّتُهُ، اور اس برائی نے اس کو گھیرے میں لے لیا، یعنی اس کی زندگی کا ایک مستقل حصہ بن گئی جس سے وہ علیحدہ نجات حاصل نہیں کر سکتا، اس کو چھوڑ کر اس سے الگ نہیں ہو سکتا۔ جیسے بعض ڈرگ ایڈکٹس ہوتے ہیں، اسی طرح بعض گناہوں کا حال ہے، جب ایک انسان اس میں ملوث ہو جائے تو ان سے الگ ہونا اور چھوٹنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسی برائیاں، ایسی بدیاں جو تمہیں گھیرے میں لے لیں، جن سے نکلنا تمہارے لیے ممکن نہ رہے، وہ مستقل تمہاری جان کا حصہ بن جاتی ہیں اور ایسی سزا کا تقاضا کرتی ہیں جو مستقل ہو۔ بس یہ معنی ہیں لمبے عذاب کے۔ اور چھوٹی چھوٹی بدیاں جو گر جاتی ہیں یا جن پر انسان استغفار کر لیتا ہے، ان پر اللہ کے ہاتھ میں ہے، چاہے تو بخشے چاہے تو نہ بخشے، یہ بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ مگر دلیل یہ دے رہا ہے کہ خدا اگر لمبا عذاب دے گا تو ظلم نہیں ہوگا، اس کا یہ بھی حق ہے، کیونکہ تم میں سے بعض ایسے ہیں جو بعض بدیوں کے گھیرے میں آ چکے ہیں اور ان کو گھیروں کو توڑ کر ان سے نکلنا ان کے بس میں نہیں رہا۔ تو فرمایا ایسا پھر کیوں نہ ہو، پھر کیوں خدا اسے لمبا عذاب نہ دے، ایسے لوگوں کو لمبا عذاب نہ دے؟ پھر تمہیں یہ کہنے کا کیا حق ہے کہ اللہ کی بخشش کا تقاضا ہے کہ ضرور مجبور ہے گویا وہ تھوڑی تھوڑی سزا کے بعد لوگوں کو جہنم سے نکال دے۔ تو اسی دلیل کا دراصل ایک بہت عمدہ اور معقول اور مدلل توڑ ہے۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات ہے، اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں یا ایمان لائے، ماضی کا صیغہ ہے لیکن ہم اس کا ترجمہ ایمان لاتے ہیں بھی کر سکتے ہیں محاورتاً۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات ہے، اور نیک اعمال بجا لاتے ہیں، یا لفظی ترجمہ ہوگا نیک اعمال بجا لائے۔ اولئک اصحاب الجنہ، یہی وہ لوگ ہیں جو جنت والے ہیں، اہل جنت ہیں۔ ہم فیہا خالدون، وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے۔ عام طور پر ہمارے ترجمے میں خالد کا ترجمہ ہمیشہ جنت کے حوالے سے کیا جاتا ہے اور لمبا عرصہ جہنم کے حوالے سے کیا جاتا ہے۔ اس کی ایک وجہ ہے، خالد کا معنی بہت لمبا عرصہ بھی ہے اور ہمیشہ بھی ہے، لیکن چونکہ ثابت ہے یہ حقیقت اور احادیث سے قطعی طور پر اس بات کا ثبوت ملتا ہے، اور قرآن میں بھی محاورے ایسے استعمال ہوئے ہیں جن سے ہم یہ نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ جہنم ہمیشہ کے معنوں میں دائمی نہیں ہے، بلکہ کسی وقت ختم ہو جانے والی ہے، اور جنت ختم کرنے کا کوئی اشارہ قرآن کریم میں نہیں ملتا۔ اس لیے خالدون کا لفظ چونکہ دونوں معنی رکھتا ہے، جہنم کے پر جب یہ اطلاق پائے اس کا ہم ترجمہ کرتے ہیں لمبے عرصے تک اس میں رہیں گے، اور جب جنت پر یہ لفظ اطلاق پائے تو اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے ہمیشہ ہمیش کے لیے اس میں رہیں گے۔
वइज़ अख़ज़ना मीसाक़ा बनी इसराईला ला ताबुदून इल्लल्लाह, और जब हमने बनी इसराइल का अहद लिया वो क्या था? ला ताबुदूना, तुम इबादत नहीं करोगे, इल्लल्लाह, मगर अल्लाह की। मुख्तलिफ मिसाक कुरान करीम में मज़कूर हैं। एक मिसाकुन नबीयीन है, एक मिसाक बनी इसराइल है। ये बनी इसराइल का मिसाक था, उनसे पुख्ता अहद लिया गया जिसका जिक्र पहले गुजर चुका है हज़रत मूसा के हवाले से। वो मिसाक ये था, उसका खुलासा ये बयान फरमाया जा रहा है कि ला ताबुदूना इल्लल्लाह, तुम नहीं इबादत करोगे इल्लल्लाह, मगर अल्लाह की। व बिल वालिदैन एहसाना, और वालिदैन से एहसान का सलूक करोगे। वज़िल क़ुरबा, और अक़रबा से भी एहसान का सलूक करोगे। वल यतामा, और यतीमों से भी एहसान का सलूक करोगे। वल मसाकीना, और मिस्कीनों से भी, यानी बेसहारा लोगों से, गिरे पड़े लोगों से, गरीबों से, उनसे भी एहसान का सलूक करोगे। वक़ूलू लिन्नास हुस्नन, और ये कि तुम लोगों से अच्छी बात किया करो। वाक़ीमुस्सलाता, और नमाज को कायम करो। व आतु ज़काता, और ज़कात अदा करो। थुम्म तवल्लैतुम इल्ला क़लीलन मिनकुम, फिर सवाए चंद एक के तुम इस अहद से फिर गए। थुम्म तवल्लैतुम, फिर तुम, तवल्ला मैंने होता है फिर जाना, तवल्लैतुम, तुम फिर गए, इल्ला कहाँ था? तुम तवल्लैतुम इल्ला क़लीलन मिनकुम, इल्ला मैंने मगर, सवाए, क़लीलन थोड़े से, मिनकुम तुम में से, बस तुम फिर गए इस अहद से, मगर सवाए थोड़ों के, तुम में से थोड़े से लोगों के। व अंतुम मोरिजून, और तुम पहलू तही किया करते थे, और पहलू तही या पहलू तही करने वाले थे। यानी अहद से फिरना ज़रूरी नहीं हुआ करता कि उस अहद को तोड़कर कुल्लियतन उससे इंसान बेताल्लुक़ हो जाए, बल्कि एराज़ का तरीक़ है जो पहले इख्तियार किया जाता है, और किसी न किसी बहाने से इंसान ज़िम्मेदारी अदा करने से गाफिल हो जाता है या पहलू तही कर लेता है। तो ये जो नफ्सियाती तरीक़ है जिससे इंसान रफ्ता रफ्ता इनकार की जुर्रत फिर करने लगता है, वो बयान फरमाया गया है। व अंतुम मोरिजून, इस तरह तुमने अहद शिकनी शुरू की कि तुम उससे एराज़ करने लग गए, बहाने बनाने लग गए कि चलो इस बात में कोई हरज नहीं, इस बात में कोई हरज नहीं। ये जो बहानों का मज़मून है ये हमेशा से मजहबी कौमों के साथ वाबस्ता रहा है। कुरान करीम ने इसकी मिसालें यहूद के हवाले से दी हैं, और मुसलमानों में भी ऐसी किताबें लिखी गई हैं। किताबुल इल्ल है, क्या नाम है उसका नाम? किताबुल हेल, हाँ, किताबुल हेल, ये हीलों की किताब। वो उसमें मोरेजून की तफसीर है सारी, कि वो मौलवी लिखते हैं कि अगर तुमने ये गुनाह करना हो तो उसका तरीका क्या है कि वो गुनाह जायज़ हो जाए, और वो गुनाह करना हो तो उसका क्या तरीका है, अहद शिकनी करनी हो तो उसका क्या तरीका है, बेहयाई करनी हो तो उसके क्या क्या तरीक़ हैं। बड़ी तफसील से उस किताबुल हियल में तमाम गुनाहों का तोड़ मौजूद है। यानी ऐसी ऐसी चालाकियाँ बयान की गई हैं कि अल्लाह ताला तुम पर हाथ डालने की इस्तात नहीं रखेगा, क्योंकि तुम ये चालाकी पेश कर दोगे कि मैंने तो ये किया था, ये तो नहीं किया था। ये किताबुल हियल है। इसीलिए उस किताबुल हियल को पढ़ के यकीन हो जाता है कि क्यों हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक ज़माना आएगा कि इस उम्मत की तरफ मंसूब होने वाले भी यहूदियों के मुशाबे हो जाएंगे। बस ये वो तशाबु बिल यहूद है। वह अंतुम मोरेजून, तुमने हीले बन इख्तियार करने शुरू कर दिए, बच निकलने के और एराज़ के तरीक़े इख्तियार ढूंढ लिए। इस तरह तुमने अहद शिकनी शुरू की। वइज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम, और फिर वो भी वक्त भी याद करो
جب ہم نے تم سے تمہارا عہد لیا، لا تسفکون دماءکم، کہ تم اپنا خون نہیں بہاؤ گے، یعنی آپس میں ایک دوسرے کا خون نہیں بہاؤ گے، ولا تخرجون انفسکم من دیارکم، اور نہ اپنے آپ کو یعنی اپنے ساتھیوں کو اپنے شہروں سے شہر بدر کرو گے۔ اخراج ہوتا ہے نکالنا، اور تخرجون انفسکم اپنے آپ کو یعنی اپنے ساتھیوں کو، اپنے لوگوں کو کہہ سکتے ہیں آپ، کہ اپنے لوگوں کو نہیں نکالو گے من دیارکم اپنے شہروں سے، ثم اقررتم، پھر تم نے اس کا اقرار کیا کہ ہاں ہم ایسا نہیں کریں گے، وانتم تشہدون، اور تم خود اس بات کے گواہ تھے کہ تم نے پوری طرح پختہ عہد خدا سے باندھ لیا تھا۔ ثم انتم ہؤلاء، پھر تم لوگ وہی ہو، تقتلون انفسکم، تم ایسے لوگ ہو، اس کے باوجود، ثم میں نے پھر یا اس کے باوجود تم وہی لوگ ہو، تقتلون انفسکم، کہ اپنے وجودوں کو، اپنے ساتھیوں کو، اپنے لوگوں کو قتل کرتے ہو، وتخرجون فریقا منکم من دیارہم، اور نکالتے ہو اپنے میں سے ایک گروہ کو ان کے گھروں سے، تظاہرون علیہم، ان پر غلبہ حاصل کر لیتے ہو، یعنی کمزور جو ہیں ان کو مجبور کر دیتے ہو، ان پر غالب آ جاتے ہو، بالاسم والعدوان، گناہ کے ساتھ اور زیادتی کے ساتھ، یعنی غلبہ اگر جائز اور حق والا ہو تو اس میں تو کوئی حرج نہیں، لیکن جھوٹ اور فساد کے ذریعے دھوکے دے کر اور گناہ گاری کے ساتھ تم ان پر غالب آ جاتے ہو۔ وَإِن يَأْتُوكُمْ أُسَارَىٰ تُفَادُوهُمْ، اور اگر تمہارے پاس وہ قیدی بنا کر آئیں، تُفَادُوهُمْ، تم فدیہ لے کر ان کو چھوڑ دیتے ہو، وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ، جبکہ ان کا گھروں سے نکالنا ہی تم پر منع اور حرام تھا، یعنی ایک دفعہ گھروں سے نکال کر باہر کرتے ہو، پھر ان سے جب لڑائیاں ہوتی ہیں، پھر ان کو وہ قیدی بن کے آتے ہیں، پھر تم ان کا فدیہ لے کے ان کو چھوڑتے ہو، جبکہ پہلی دفعہ ہی ان کا گھروں سے نکالنا ہی منع تھا، اس سے لڑائی کیسی ہو سکتی تھی؟ اس لیے گناہ پر گناہ اور فساد پر فساد کیے چلے جاتے ہو۔ افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کیا تم کتاب کے بعض حصوں پر ایمان لاتے ہو اور بعض کا انکار کرتے ہو؟ فما جزاء من یفعل ذلک، فما جزاء من یفعل ذلک منکم، پس نہیں ہے جزا من یفعل ذلک، جو تم میں سے ایسا کام کرے، منکم الا خزی، مگر ذلت، پس کیا جزا ہو سکتی ہے ایسے شخص کی مگر رسوائی، یا نہیں ہے ایسے شخص کی جزا مگر ذلت اور رسوائی فی الحیات دنیا، اس دنیا میں بھی، وہ یوم الآخرت، یوم القیامت، اور قیامت کے دن بھی۔ یہاں ماں کا ترجمہ اصل میں تو یہ بیٹھتا ہے یا محاورے میں، پس کیا جزا ہو سکتی ہے میں یفعل ذلک، جو ایسا کام کرے تم میں سے، الا خزی فی الحیات دنیا، سوائے اس دنیا میں بھی ذلت کی اور رسوائی، اور قیامت کے دن بھی۔ مگر ماں کا اگر نفی میں بھی ترجمہ کریں تو بالکل وہی معنی بنتا ہے کہ نہیں ہے جزا سوائے اس کے کہ اس کو ذلت اور رسوائی پہنچے۔ وہ یوم القیامت یردون الی اشد العذاب، اور قیامت کے دن یہ لوگ، رسوائی دنیا کی اور قیامت کے دن کیا ہے، رسوائی نہیں، وہاں اور بات بیان ہوئی ہے۔ یوم القیامت یردون الی اشد العذاب، وہ لوٹائے جائیں گے بہت زیادہ سخت عذاب کی طرف، یعنی دنیا میں بھی رسوا اور ذلیل کیے جائیں گے، اور مرنے کے بعد اس سے بھی بڑھ کر، اس سے بھی سخت تر عذاب میں مبتلا کیے جائیں گے۔ یردون کا مطلب ہے لوٹائے جانا،
تو یہاں لوٹائے جانے کا کیوں ذکر فرمایا گیا ہے؟ آگے پہلی دفعہ جائیں گے وہاں، تو مراد یہ ہے کہ وہ سزا جو یہاں شروع ہوئی تھی وہ سزا ان کو چھوڑے گی نہیں، اس سزا کی طرف، اسی سزا کی طرف جو جہاں ان کو نصیب ہوئی تھی، زیادہ سخت شکل میں وہ لوٹائے جائیں گے، یعنی وہ سزا ان پر دہرائی جائے گی۔ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اور اللہ تعالیٰ اس سے جو تم کرتے ہو غافل نہیں ہے۔ اما کیا لفظ ہے، کسی کو پتہ ہے؟ ایک ہے یا دو ہیں؟ آپ کو تو پتہ ہی ہے۔ ہاں دو ہیں، کس طرح، کیا کیا؟ ہاں ٹھیک ہے، ان اور ما ہے، اور لیکن ان اور ما کو اما کیوں نہیں پڑھا نون ہونے کے ساتھ؟ ہیں شد آ گئی ہے، شد کس طرح آ گئی؟ کیا پھر آگے کیا ہے؟ شد شد تو شد تو کوئی چیز نہیں ہے، شد حرف تو نہیں ہے کوئی، شد اگر دو میمیں ہوں تو پھر میم شد والی ہوتی ہے، تو یہاں دو میمیں تو نہیں ہیں، ان اور ما ہے، تو شد بنی کیوں؟ سوال تو یہ بحث ہے، سوال تو یہ ہے کہ شد بن کیسے گئی؟ میں نے آپ کو بتایا تھا، میں یاد دہانی کرا رہا ہوں، یہ نون اگر ساکن ہو اور اس کے بعد حرف میم آ جائے یا حرف لام آ جائے تو نون غائب ہو جاتا ہے اور میم میں تبدیل ہو جاتا ہے یا لام میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ اشہد ان لا نہیں پڑھنا، بعض عرب آج کل عام پڑھنے لگ گئے ہیں ان لا، حالانکہ قطعی طور پر یہ غلط ہے، قرآن کریم بھی اس کو اللہ بیان کرے گا، اور اما جس طرح ہے نا، اور جو اہل علم عرب ہیں وہ ہمیشہ اللہ پڑھتے ہیں، ان لا نہیں پڑھتے، اور اما اس بات کا ثبوت ہے کہ نون عملاً کلیتاً میم میں تحلیل ہو کر اس میم بن چکا ہے، اور شد اس لیے آئی ہے ام ما، نون جب میم بن گیا تو ام بن گیا نا، پھر تو ام ما، اس کو شد میں لکھا گیا اما، ٹھیک ہے۔ اما تو ہو گیا، لیکن میں جگہ بھول گیا ہوں کہاں سے۔ یہاں ہے تھے جی، یردون الی شد العذاب وما اللہ بغافل عما تعملون، اس سے جو تم کرتے ہو، اولئک الذین اشتروا الحیات، اولئک الذین، یہی وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے آخرت کے بدلے دنیا کا سودا کر لیا، ٹھیک ہے، اس کا اشتراک میں نے سودا کر لیا۔ اولئک الذین اشتروا الحیات الدنیا، یعنی دنیا کی زندگی خرید لی، بالآخرت، آخرت کے بدلے، فلا یخفف عنہم العذاب، پس لا یخفف عنہم العذاب، ان پر عذاب ہلکا نہیں کیا جائے گا، ولا هم ینصرون، اور نہ وہ مدد دیے جائیں گے۔ یہ وہی عذاب والا مضمون ہے جو یہود نے اٹھایا تھا، جس کا قرآن نے ذکر کیا تھا کہ چند دن کا عذاب ہے، کوئی بات نہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کا پہلا جواب یہ دے چکا ہے کہ چند دن کا نہیں، اتنا لمبا ہے کہ گویا وہ ہمیشگی کا ہوگا، اس پہ لفظ خالد کا اطلاق ہو سکتا ہے۔ دوسرا یہ کہ لمبا ہی نہیں بلکہ ہلکا بھی نہیں کیا جائے گا، وہ مستقل ایک ایسی تکلیف دہ صورت ہوگی جس میں کسی قسم کی کوئی نرمی نہیں آئے گی۔ وَلَقَدْ وَلَاهُمْ، اور نہ ہی وہ، يُنصرون، مدد دیے جائیں گے۔ نصرہ کا مطلب کیا ہے؟ اس نے مدد کی۔ ینصرو کا مطلب ہے وہ مدد کرتا ہے یا کرے گا۔ اب ینصرو کا مطلب ہے وہ مدد دیا جائے گا، اور نصرہ کا مطلب ہے اس کی مدد کی گئی۔ تو نصرہ سے
مجہول بنانا ہو تو نصرہ کہتے ہیں، نصرہ نصرہ، ٹھیک ہے. فتح کھولا، فتح کھولا گیا، ٹھیک ہے. قتلہ سے کیا بنے گا؟ مارا گیا، قتل کیا گیا. کیوں بتائیں؟ آپ بتائیں روحی شاہ صاحب، کیا بنایا ہے قتلہ سے؟ قتلہ کا مطلب کیا ہے؟ اس نے قتل، کسی نے قتل کیا، ایک شخص نے قتل کیا، ایک مرد نے قتل کیا. اور قتلہ وہ ایک قتل کیا گیا، وہ ایک مرد یا ایک مذکر قتل کیا گیا. ایک مرد اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ بعض دفعہ بکرا بھی قتل کیا جاتا ہے. تو قتل ہوا ہو، کوئی چیز ہو، صیغہ تذکیر کا ہے، تب مذکر کا ہے، مؤنث کا نہیں ہے. اور ینصرو کا مطلب ہے مدد دیا جائے گا. ینصرون وہ مدد دیے جائیں گے، اور لا ینصرون ولا ہم ینصرون اور وہ مدد نہیں دیے جائیں گے. یہاں اصل میں ہے ولا ینصرون اور مدد نہیں دیے جائیں گے. ہم اس مضمون میں شدت پیدا کرنے کے لیے بیچ میں داخل کیا جاتا ہے، اور اس کے بغیر بھی معنی وہی رہے گا. ولا ینصرون کا مطلب ہے وہ مدد نہیں دیے جائیں گے. ولا ہم ینصرون جب کہتے ہیں تو مراد ہے کہ ہرگز وہ لوگ مدد نہیں دیے جائیں گے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، لقد میں نے جو ہو چکا ہو اس کے لیے قد کا لفظ آتا ہے، ایسا ماضی جو قریب ہی میں گزرا ہو. قد کا لفظ ماضی کو قریب کے ماضی میں تبدیل کر دیتا ہے، اور کانا کا لفظ ماضی کو بعید کے ماضی میں تبدیل کرتا ہے. قتلہ کا مطلب ہے اس نے قتل کیا. کانا قتلہ اس نے قتل کیا تھا، اور قد قتلہ اس نے قتل کیا ہے. یہ عام موٹا سا دستور ہے، لیکن قد بسا اوقات مضمون میں شدت پیدا کرنے کے لیے آتا ہے. قریب کے معنوں کی خاطر، قریب کے معنوں کی بجائے محض انا کے معنی داخل کرتا ہے. بس یہاں لفظ جو قد ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، اب یہاں اسی وقت تو نہیں دی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی نازل ہو رہی تھی، اس لیے اس کا ابھی ہم نے کتاب دی ہے کا ترجمہ ہو ہی نہیں سکتا. یہ ماضی بعید کی بات ہے. پس قد نے اس میں شدت کے معنی اور یقین کے معنی داخل کر دیے ہیں، اور یقیناً ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی. وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ، اور پھر اس کے بعد پے بپے ایک رسولوں کا سلسلہ جاری کیا. قفینا میں نے ہے اس کے بعد تواتر سے ایک چیز اس کے پیچھے چلا دی. بس اس کے بعد موسیٰ کے بعد پے بپے رسول بھیجے. رسول واحد ہے ایک، اور رسل اس کی جمع ہے، ٹھیک ہے. بالرسل وآتینا عیسی ابن مریم البینات، ہم نے موسیٰ کو یقیناً کتاب عطا فرمائی، اور اس کے بعد رسل پے بپے رسول بھیجے، یہاں تک کہ پھر کیا ہوا وآتینا عیسی ابن مریم البینات، یہاں تک کہ عیسیٰ کی باری آ گئی. یعنی وہ اس سلسلے کے آخری رسول یا آخری اہم رسول تھے. وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ، عیسی ابن مریم البینات، اور ہم نے عیسیٰ بن مریم کو کھلے کھلے نشانات عطا فرمائے یا کھلی کھلی روشن آیات عطا فرمائیں. وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ، اور اس کی ہم نے مدد فرمائی بے روح القدس، روح القدس کے ساتھ، یعنی جبرائیل
مراد ہے، عام طور پر روح القدس سے مراد جبرائیل سمجھا جاتا ہے، تو روح القدس ایک مفہوم کا بھی نام قرار دیا جا سکتا ہے، یعنی خدا کی طرف سے جب پاکیزگی عطا ہو تو اس کو روح القدس کی مدد کہتے ہیں۔ ایسی پاکیزگی جو انسان کے نفس کو ہر غیر کی ملونی سے صاف کر دے، یہ دراصل روح القدس کے ذریعے ایک انسان کی مدد کرنا ہوتا ہے۔ لیکن یہاں روح القدس سے مراد معین طور پر حضرت جبرائیل علیہ السلام لیے جا سکتے ہیں کہ ہم نے جبرائیل کے ذریعے اس کی مدد فرمائی۔ اب یہاں جبرائیل کا حضرت عیسیٰ پر اترنا ثابت ہو گیا قطعی طور پر، اور جب حضرت مسیح موعود علیہ السلام پر وحی کا سوال آتا ہے تو یہ مولوی یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ جبرائیل مسیح موعود پہ بھی اترا تھا جس طرح رسول اللہ علیہ وسلم اترتا تھا، اتنا بڑا کفر کا کلمہ، یعنی ان کے نزدیک موسیٰ کا مسیح تو اتنا افضل ہے کہ اس پر جبرائیل نازل ہو سکتا ہے، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مسیح کی یہ حیثیت ہی نہیں ہے کہ اس پر جبرائیل نازل ہو۔ بس بحث صرف اتنی ہے کہ مسیح ہے کہ نہیں۔ اگر مسیح ہے تو قرآن کی گواہی ہے کہ مسیح پر جبرائیل ضرور اترتا ہے، ورنہ وہ مسیح نہیں۔ اور لقد سے بڑا تاکیدی بیان ہوا ہے کہ مسیح پر تو ہم نے یقیناً جبرائیل نازل فرمایا اور اس کے ذریعے اس کی مدد فرمائی۔ بس یہ جو مسیح موت پر اعتراض کرنے والے ہیں، یہ جس مسیح کو مانتے ہیں کہ وہ آئے گا وہ پرانے کو ہی مانتے ہیں، اس لیے ان کو تو ذرہ بھی اعتراض کا حق نہیں ہے، کیونکہ جب وہ پرانا آئے گا ان کے نزدیک تو ان کو اعلان کرنا پڑے گا کہ یہ وہی ہے جس پر جبرائیل نازل ہوتا ہے، اور جس پر ایک دفعہ جبرائیل نازل ہو جائے اس کو چھوڑا نہیں کرتا، کیونکہ قرآن کریم سے یہ بات ثابت ہے کہ جب فرشتے نازل ہوں تو دنیا میں بھی ہوتے ہیں، ساتھ رہتے ہیں مرنے تک، مرنے کے بعد بھی وہ ساتھ ہی دیتے ہیں۔ تو یہ ان کو اعلان کرنا پڑے گا، جو رسول مسیح موعود پر جھوٹے الزام یعنی افترا باندھتے ہیں، اور جب افترا نہیں باندھتے تو ویسے کلمہ کفر بولتے ہیں کہ جبرائیل نازل ہوا اس لیے یہ کافر ہے، حالانکہ خود مانتے ہیں کہ جو آنے والا مسیح ہے لازماً اس پر جبرائیل نازل ہوگا، اگر نہیں ہوگا تو وہ جھوٹا ثابت ہوگا، کیونکہ قرآن گواہی دے رہا ہے کہ ہم نے یقیناً جبرائیل کے ذریعے عیسیٰ علیہ السلام کی مدد فرمائی۔ افکلما جاءکم رسول، پس کیا ہمیشہ یہی ہوگا، کلما جب کبھی بھی، جاءکم رسول تمہارے پاس کوئی رسول آئے، بما لا تہوی انفسکم ایسی باتوں کے ساتھ جو تمہارے دل پسند نہیں کرتے تھے، استکبرتم، کیا تم اس سے ہمیشہ تکبر کا طریق اختیار کرتے رہے۔ یہ مضمون ماضی میں ہے، لیکن ایک وہی طرز بیان ہے قرآن کریم کی جہاں ماضی کا مضمون مستقبل اور اس مضارع اور استمرار میں بھی بیان ہو سکتا ہے اور بالکل ٹھیک بیٹھتا ہے۔ یہ ترجمہ کیا جا سکتا ہے، پس کیا جب کبھی بھی تمہارے پاس کوئی رسول آئے تو تم ہمیشہ اس سے، اور وہ تمہاری مرضی کی باتیں نہ لے کے آئے تو ہمیشہ تم اس سے تکبر کا طریق اختیار کرتے رہو گے۔ لیکن لفظی ترجمہ یہ ہے افکلما، پس جب کبھی بھی تمہارے پاس کوئی رسول آیا ایسی باتوں کے ساتھ جو تمہارے دلوں نے پسند نہیں کی تو تم نے اس سے تکبر اختیار کیا، یہ بنتا ہے۔ لیکن تکبر اختیار کیا جو لفظ ہے اس کی وجہ سے ہمیں تکبر اختیار کرتے رہے ہو یا کرتے رہو گے بھی ترجمہ کرنا جائز بن جاتا ہے۔ بس حضرت مسیح کے ساتھ تکبر کا طریق کیوں اختیار کیا، ایسی باتیں اس نے پیش کی جو یہ پسند نہیں کرتے۔ بس آنے والے مسیح کے لیے بھی لازم ہے کہ اگر وہ سچا مسیح ہے اور اسی کی خوبو پر ہے تو ضرور ایسی باتیں بیان کرے جسے یہ ظالم لوگ ناپسند کریں اور اس سے تکبر کا سلوک کریں۔ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ، بس ایسے رسولوں میں سے، اب مسیح کا ذکر چھوڑ کر ایسے رسولوں کی عمومی بات چل رہی ہے۔
फरीक़न कज़्ज़बतुम, ये सारे रसूल वो ऐसे थे जब तुम्हारे पास आए मसीह समेत, जब उन्होंने ऐसी बातें पेश की जो तुम्हें पसंद नहीं आई, तुम्हें उनसे तकब्बुर का सलूक इख्तियार किया। बस बाज़ उनमें से ऐसे थे जिनको तुमने झुटला दिया, व फरीक़न तक़्तुलून, और बाज़ ऐसे थे जिनसे तुम लड़ने लगे और उनको कत्ल करने की कोशिश करने लगे। यहाँ जो कत्ल का मज़मून है ये मुखालफत, शदीद मुखालफत के माने रखता है, वरना कुरान करीम से ऐसी कोई शहादतें नहीं मिलती ना बाइबल से कि कसरत के साथ नबियों को इन लोगों ने कत्ल किया हो। शाज़ के तौर पर मिलता है वाक़या। तो कुरान करीम ने जो मज़मून बयान फरमाया तो लगता है रोज़मर्रा का दस्तूर है। बस कत्ल का जो मुहावरा अरबी में मुस्तमल है और इसके लिए मुख्तलिफ सनदात मौजूद हैं, वो शदीद मुखालफत या मज़मून के लिहाज से, नफ्स मज़मून के लिहाज से उनके मकसद को कत्ल करने के माने भी रखता है। बस बाज़ को तुमने झुटलाया और बाज़ से फिर ऐसी जंग की है, ऐसी शदीद मुखालफत की है कि गोया तुम्हारा बस चलता तो तुम कत्ल भी कर देते और बाज़ों को जिस्मानी तौर पर कत्ल किया भी, जैसा कि हज़रत याह्या कर दिया। ठीक है, कहते हैं वक्त हो गया। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफ़िज़।